वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ट्रांसपोर्ट में हमने पीपुल्स बस सर्विस जो कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के खुसूसी हिदायत पर शुरू की गई और जिसमें वज़ीर आला साहब ने इस प्रोजेक्ट को लीड किया। उस प्रोजेक्ट में भी हमने पहले कराची, फिर लाड़कानो, उसके बाद फिर हैदराबाद शुरू कर दिया और सक्खर में भी टेस्ट रन उसका कामयाबी से कंप्लीट हो गया। अब इंशाल्लाह दिसंबर में हमारी कोशिश है कि सक्खर में भी पीपुल्स बस सर्विस को जो है वो पब्लिक के लिए खोल दिया जाए। तो अवाम के लिए जो भी सहूलत के लिए चीज़ें हैं वो हुकूमत सिंध कर रही है। इस वक्त महंगाई का मुल्क में तूफ़ान है। उस महंगाई के तूफ़ान में आपको पता होगा कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो आटे की किल्लत और आटा महंगा हुआ है। जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 सूबों में हुकूमत है, मैं सहाफ़ियों से गुजारिश करूँगा वहाँ पोजीशन देखें कि वहाँ पे वीट की और आटे की पोजीशन क्या है और किस नरखों में आटा आवाम को दिया जा रहा है। मेरे साथ खड़े हैं, मौजूद हैं मिनिस्टर फूड मुकेश चावला साहब। इन्होंने बाकायदा मेहनत के साथ, लगन के साथ कोशिश की और अभी तक आटा जो है 65 रुपये फ़ी किलो आवाम को दिया जा रहा है इस महंगाई के दौर में भी। हालांकि पूरी कोशिश की गई कहीं पर कोई शॉर्टेज ना हो और इस वक्त भी 1100 से ज़ायद स्पॉट्स, स्टॉल्स, शॉप्स या मोबाइल वैन्स पूरे सिंध भर में मौजूद है, जो कि सिंध के हर इलाके में, गाँव में, देहात में, शहरों में लोगों को 65 रुपये फ़ी किलो जो है वो आटा फराम करें। क्योंकि गवर्नमेंट की एक विल है, गवर्नमेंट समझती है कि आवाम को रिलीफ किस तरह पहुँचाना है, आवाम की बेसिक नीड्स क्या हैं, उस बेसिक नीड्स में आवाम को किस तरह उनकी सहूलियत पहुंचानी है। तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में वाहिद सूबा सिंध है जो कि अपनी कमिटमेंट पे सब काम कर रहा है। यही हुकूमतों का काम होता है और ये जो इतनी चीज़ें बता रहे हैं कोई एहसान नहीं है आवाम पर। ये आवाम वोट इसलिए देती है कि आप अपने ऐसे नुमाइंदे मुंतखब करें जो कि जिनको भले सियासत के टाइम पे सियासत करें, लेकिन जब आवाम को रिलीफ देने की बात हो तब रिलीफ की बात करें। अनफॉर्चुनेटली आप देख रहे हैं कि मुल्क में इस वक्त सबसे ज़्यादा आटे की किल्लत जो है वो पंजाब में पाई जा रही है और पंजाब में कहीं कहीं पे 100 रुपए किलो आटा जा रहा है। तो जो भी पंजाब की हुकूमत थी, जो कि इमरान खान ने जिस तरीके से भी बनाई, पहले बोजदार को लाके बनाई, फिर बाद में किसी और की बैसाखी लेकर बनाई, जिसको वो ख़त्म भी करना चाह रहे हैं। सुनने में ही आ रहा है, एक तरफ पंजाब हुकूमत ख़त्म करना चाह रहे हैं और कह रहे हैं कि दिसंबर में मैं पंजाब हुकूमत ख़त्म कर दूंगा, साथ साथ में जो है वो मजीद वज़रा से भी हलफ उठवा रहे हैं। तो मुझे ये समझ में नहीं आती कि ये या तो वो झूठ है या वो जो वजीर बन रहे हैं उन बेचारों को बोला गया कि तुम्हें यार चलो 1 महीने के लिए वजीर बन जाओ या 15 दिन के लिए वजीर बन जाओ। तो 15-15 दिन के लिए भी लोग वजारतें लेने के लिए वहाँ पे बेताब है पंजाब हुकूमत में। जब आपको पता है कि आपकी हुकूमत जानी तो 15 दिन में आके उसने क्या महकमा है कि ब्रीफिंग लेनी है, क्या महकमा संभालना है, सिर्फ घर अपने नाम के ऊपर टाइटल लगाना है एक्स मिनिस्टर का। तो ये तो इस वक्त पंजाब में सियासत इस तरह की हो रही है कि पंजाब हुकूमत लोगों को ये भी बता रही है कि जी हम हुकूमत ख़त्म करने जा रहे हैं, असेंबली ख़त्म करने जा रहे हैं और साथ में कैबिनेट में भी इजाफा किया जा रहा है, जहाँ पे आटे के रेट उनसे नहीं कंट्रोल में आ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में भी बहुत बुरी हालत है, लॉ एंड ऑर्डर की इस वक्त वहाँ पे बहुत बुरी पोजीशन है खैबर पख्तूनख्वा में। वहाँ पे टीवी चैनल पे हमने खुद देखा है कि लोग ये कह रहे हैं कि जी हर एक को भत्ते की पर्चियाँ आ रही हैं। हर कारोबारी शख्स जो है खैबर पख्तूनख्वा में वो उन क्रिमिनल्स के जद में है कि उनको भत्ता भी देना है अगर कारोबार करना है। किडनैपिंग सबसे ज़्यादा इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में रिपोर्ट हो रही है। स्ट्रीट क्राइम कराची पे इल्ज़ाम आते हैं, उसको हम लोग जो भी बेहतरी कर रहे हैं हम बात भी करते हैं, लेकिन स्ट्रीट क्राइम सबसे ज़्यादा इस वक्त आप देखेंगे पंजाब में सबसे ज़्यादा आ रहा है। बच्चों के अगवा की और बच्चों के मर्डर की जो बच्चों के साथ ज्यादतियों की खबरें सबसे ज़्यादा आपको पंजाब से नजर आएंगी। तो जहाँ जहाँ पीटीआई की हुकूमत है वो पीटीआई की हुकूमत वहाँ पे अमन अमान को कायम करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम, महंगाई को कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम, आवाम को रिलीफ फराम करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम और सिर्फ गोगियों के कहने पे जो है वो मजीद लोगों को वजारतें दी जा रही हैं। 10-10, 15-15 दिन के कॉन्ट्रैक्ट पे वजारतें दी जा रही हैं क्योंकि टारगेट अचीव करने हैं। हमने जो हमारे सैलाब की जो बहस हम कर रहे हैं ताकि लोगों को हम पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि जी सिंध में इस वक्त हालात जो है वो सैलाब के साथ एक तारीखी नुकसान हुआ है
اس میں جس طرح حکومت سندھ آگے جا کے بڑھ چڑھ کر ان سیلاب متاثرین کی مدد کر رہی ہے. ہر کسان کو جس نے گندم اگانی ہے 5,000 روپے پر ایکڑ اس کو سندھ حکومت دے رہی ہے. ہر اس شخص کو جس کا گھر ٹوٹا ہے, ڈیمیج ہوا, اس کو سندھ حکومت گھر بنا کے دے رہی ہے. یہ ہے پیپلز پارٹی اور عوام کی سندھ حکومت. جبکہ جو چندے جن لوگوں نے جمع کیے ان لوگوں نے ایک تو جو سیلاب زدگان کا جو کاسٹ تھا اس کو بہت بری طریقے سے افیکٹ کروایا. انہوں نے لانگ مارچ کی آڑ میں, اسمبلی توڑنے کے ڈرامے کی آڑ میں پوری کوریج کو, پورے لوگوں کو کی اٹینشن ڈائیورٹ کی. ورنہ یہ پورے پاکستان کے جتنے بھی صاحب حیثیت لوگ ہوتے وہ سب بڑھ چڑھ کر مزید آگے آتے. کچھ لوگ آئے, لیکن جن لوگوں کو ہم لوگ اس وقت یہ پورے پاکستان میں ایک صورتحال پورٹریٹ کرتے اور بتاتے, جو ایکچوئل پوزیشن ہے وہ دکھاتے کہ پورے پاکستان کے مستحقین, انڈسٹریلسٹ, کاروباری لوگ بڑھ چڑھ کے آئے, ان سیلاب متاثرین کی واپس زندگی بحالی میں ان کی مدد کریں. وہ سارا چانس اس عمران خان نے وہ گنوایا. یہ کرمنل نیگلیجنس ہے, اپنی سیاست کی آڑ میں کیا. سیاست کی آڑ میں اس نے یہ سارا ڈرامہ کیا. اور جو پیسے چندے کے ملے اس کو, جو بھی بتا رہے تھے میراتھن ہم نے کی اور ٹیلیتھون کی اور ہمیں یہ پیسے ملے, وہ پیسے سارے کے سارے لانگ مارچوں میں اڑ گئے. وہ پیسے سارے کے سارے سوشل میڈیا پہ اشتہاروں پہ, ڈیجیٹل میڈیا پہ اشتہاروں پہ سارے وہ پیسے اڑائے گئے. اور ان پیسوں سے جہاں سیلاب زدگان کے لیے لوگوں نے اگر دیے تھے پیسے تو وہ اس نے اس طرح ضائع کر دیے. تو یہ سب اس فرون جو ہے جو اس ملک پہ اس وقت قابض ہے, ایک غلط قسم کے پروپیگنڈاز کے ذریعے قابض ہے, جھوٹے طریقے سے قابض ہے. یہ اس ملک کی تاریخ میں اس سے بڑی کرمنل نیگلیجنس کبھی نہیں ہوئی. اس کے ساتھ بھی میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ آج ملک کی معاشی حالت جو ہے وہ باقاعدہ لوگ پریشان ہیں, اس میں ہم مانتے ہیں لوگ پریشان ہیں. لیکن اس نیچ تک پہنچانے میں جو مین آف دی میچ ہے معیشت کا وہ عمران خان نیازی ہے. اس کے انٹرویوز میں جب اب آپ دیکھ رہے ہیں تضاد جو آ رہے ہیں, تو کہتے ہیں ہاں ہم سے یہ غلطی ہوگی کہ ہم IMF کے پاس لیٹ گئے. یہ کہہ دینا کسی حکمران کے لیے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, یا میں چونکہ اس وقت میں اپنا پرانا پولیٹیکل اسٹانس فیس سیونگ کے لیے سوچ رہا تھا کہ میں تو کہتا تھا جلسوں میں IMF کے پاس جاؤں گا نہیں, اور پھر میں نے جب اقتدار ملا تو مجھے فوری جانا چاہیے تھا تاکہ حالات کچھ بہتر ہوتے. اس نے جو اپنی ایگو کے چکر میں جو ٹائم ویسٹ کیا, اس کے ذریعے آج دن تک ملک کی معیشت جو ہے وہ اپنے پیروں پہ کھڑی نہیں ہو پا رہی ہے. تو ایسے لوگوں کو جن کو ملک کی مفاد سے زیادہ ذاتی مفاد زیادہ عزیز ہوں, کیا اس ملک میں سیاست کرنے کا کوئی اختیار ہے؟ کیا ایسے لوگوں کو یہ اختیار دیا جا سکتا ہے کہ یہ ملک میں سیاست کریں اور ملک میں پوری قوم کو داؤ پہ لگا دیں, پوری قوم کا مستقبل داؤ پہ لگا دیں, پوری قوم کے اسٹیک, پوری معیشت کے اسٹیک داؤ پہ لگا دیں صرف اپنی سیاست کی آڑ میں؟ اس شخص نے جس طرح جعلی خبروں کے ذریعے پائلٹس کا مسئلہ, ہمارے جو ایئر کرافٹ کے پائلٹس تھے ان کے لیے جو غلط بیانات دیے, پوری دنیا میں ان پائلٹس پہ لگی بین, آپ کی ایئر لائنز بیٹھ گئیں. آج بھی اس بیان کے وہ پالیسی جس کو 2 سال شاید ہو گئے ہیں, دنیا کے کافی ایسے ممالک ہیں جہاں پہ PIA کی پرواز نہیں جا سکتی, جہاں پہ وہ پائلٹ فلائی نہیں کر سکتے. اس جاہلانہ, غیر ذمہ دارانہ, ان ایکسپیرینسڈ بندے کی وجہ سے جو ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ کرمنل نیگلیجنس ہے. اس شخص نے اس قوم کو, اس ملک کو بہت بڑا اور تاریخی نقصان پہنچایا ہے. اور ہم یہ ہر فورم پہ, یہ نہیں کہ صرف پریس کانفرنس کے ذریعے ہم ون سائیڈڈ بات کریں, ہر فورم پہ اس چیز کو اٹھانے کے لیے ہم تیار ہیں, ڈیبیٹ کے تیار ہیں کہ اس شخص نے ملک کو ایک بہت ہی غلط دورائے پہ پہنچایا ہے. اور اس شخص کے ساتھ قانون کے تحت اس کی ہر چیز کا احتساب ہونا چاہیے, چاہے وہ گھڑی چوریوں کے معاملات ہوں, چاہے وہ فراگوگی کے ذریعے جو بلینز آف روپیز یہاں سے پرائیویٹ جہازوں میں باہر بھیجے گئے وہ معاملات ہوں, یا جو بھی منی لانڈرنگ, فورن فنڈنگ کے کیسز ہیں, ان سب پہ سنجیدگی سے کارروائی ہونی چاہیے, تاکہ ایسے شخص کو, ایسے بہروپیہ شخص کو, ایسے جھوٹے شخص کو دوبارہ کبھی بھی موقع نہ ملے کہ یہ عوام کو مزید بیوقوف بنا سکے. صدر یہ بتا دیں کہ انتخابات کا ایک سمپل مطالبہ ہے عمران خان کا
تو اس سے حکومتی اطاعت کیوں راہ فراریت اختیار کر رہا ہے؟ آپ لوگ خود بھی کہتے تھے کہ الیکشن کروائیں. اب جب صورتحال پہ دونوں فریقین جو ہے وہ ایک ہیں تو پھر کیوں نہیں کروا رہے آپ؟ دیکھیں انتخابات سے کوئی نہیں بھاگتا. ہم تو کہتے ہیں کہ انتخاب آج کل نہیں آج ہوں, لیکن آپ نے پہلے دیکھنا ہے ملک کے حالات کہاں جا رہے ہیں آپ کے. انتخابات کوئی سینکڑوں روپوں میں ہزاروں روپے میں نہیں ہوتے, اربوں روپے کے اخراجات ہوتے ہیں. اس وقت آپ کے ملک کی فائنینشیل کنڈیشن کیا ہے؟ پہلے آپ نے اسٹیبل کرنا ہے ملک کو, مزید انسرٹینٹی پیدا نہیں کرنی ہے. اس وقت انفارچونیٹلی انسرٹینٹی انہوں نے پیدا کی ہوئی ہے. انہوں نے جہاں پہ دورے تھے باہر ممالک کے سربراہوں کے, انہوں نے ان شہروں میں پہلے چائنیز جب پریزیڈنٹ آ رہا تھا تب انہوں نے حرکت کی, پھر سعودی سے ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن آ رہا تھا تب انہوں نے وہاں پہ یہ لانگ مارچ اور روڈ بند اور ٹائر جلانا, سڑکیں بند, گاڑیوں کو آگ